کھانسی کے لیے نہایت آسان گھریلو نسخہ شہد اور ادرک، ان دو اجزاء پر مشتمل یہ بہت ہی آسانی سے گھر میں بن جانے والا نسخہ ہے۔ کیونکہ آج کل موسم خشک ہے، بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے خشکی زیادہ ہے موسم میں، اور ہر دوسرے بندے کو کھانسی، زکام اور گلا خراب ہے۔ انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے فوری طور پر بہتری محسوس ہوگی اور کھانسی اور زکام کی علامات ختم ہو جائیں گی۔ 1 چمچ شہد میں چند قطرے ادرک کا رس ملا کر اس کا قہوہ بنا کر پی لیں، یا اس کو ویسے چمچ میں ڈال کر چوس لیا جائے۔ دن میں 2-3 بار یہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ کی ذات شفا دے گی اور طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ صحت شفا خانہ۔ فون نمبر نوٹ فرما لیں: 0300354551 0300354551